जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पढ़े। अबवाबु ज़कातिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिसनद मुत्तसिलिम मिन्ना इला इमाम अल हाफिज़ इब्न ईसा मुहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरत at-Tirmidhi रहमहुल्लाह तआला क़ाल बाबु मा जाअ अन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी मनी ज़काति मिन at-तशदीद व बिही क़ूल हदसना हन्नाद इब्न अस्सरी क़ाल हदसना अबू मुआविया अनिल आमश अन मारूर इब्न सुवैद अन अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल जिअतु इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा जालिसुन फ़ी ज़िल्लिल काबा क़ाल फ़रआनी मुक़बिलन फ़क़ाल हुमुल अक्सरून व रब्बिल काबा यौमल क़ियामह काला फ़कुल्तु मा ली लअल्लहु उन्ज़िला फ़िय्या शय्उन काला क़ुल्तु मन हुम फ़िदाका अबी व उम्मी फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुमुल अक्सरून इल्ला मन क़ाला हाकज़ा व हाकज़ा व हाकज़ा फ़हसा बैना यदैहि व अन यमीनिहि व अन शिमालिहि सुम्मा क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिहि ला यमूतु रजुलुन फ़यदअहु इब्लन औ बकरन लम युअद्दा ज़कातहा इल्ला जाअतहु यौमल क़ियामति अअज़म मा कानत व अस्मनहु ततअउहु बिअख़फ़ाहि फ़ीहा व तनहिहुहु बिक़ुरूनिहा कुल्लमा नफ़िदत उख़राहा आदत अलैहा ऊलाहा हत्ता युक़ज़ा बैनन नास व फ़िल बाब अन अबी हुरैरा मिस्लुहु व अन अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लुइना मानिउस सदक़ा व कबीसतु इब्न हुल्बिन अन अबीहि व जाबिर इब्न अब्दुल्लाह व अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल अबू ईसा हदीसु अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीसुन हसनुन सहीहुन वस्मु अबी ज़र्र जुंदुब इब्नु सकन व युक़ालु इब्नु जुनादा वबिकुल हदसना अब्दुल्लाह इब्न मुनीर अन उबैदुल्लाह इब्न मूसा अन सुफयान अस-सौरी अन हकीम इब्न दैलमी अन इज़हाक इब्न मुज़ाहिम क़ाल अल अक्सरुना साबु अशरती आलाफिन व फ़ी नुस्ख़ा शेख मोहम्मद फ़ुआद अब्दुल बाकी ज़ियादतुन बअद क़ौलिही अशरतिल आलाफ क़ाल व अब्दुल्लाह इब्न मुनीर मरवज़ियुन रजुलुन सालिहुन। शाबाश माशाल्लाह। देखो ये बाब है। बाबू मा अबवाब ज़काती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी। आवाज आ रही है? जी मैं आ रही दो है जगह सर। से हूँ, पता नहीं कहाँ से। आपकी जी। आवाज आ रही है, हमारी शायद नहीं आ रही है आपको। आपकी आवाज आ रही है। आपकी भी आ रही है, आपकी भी आ रही है। मैं असल में वो टेस्ट कर रहा हूँ वहां से, कंप्यूटर से। एक मिनट। जी सर। जी वहाँ कंप्यूटर से नहीं आ रही। जी देखें। तो ये बाब है अबवाब ज़कात या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाबू माजा रसूल सल्लम फ़ीमन ज़कात मिन तशदीद के नबी अलैहि सलातो सलाम से ज़कात के मामले में सख्ती। तो फरमाया, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिअतु इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नबी अलैहि सलातो सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ। वह हुआ जालिसन, और वो बैठे हुए थे, फ़िज़िल काबा, काबतुल्लाह के साए में। क़ाल, तो फरमाते, फ़रआनी मुक़बिलन, आपने मुझे देखा, मुक़बिलन यानी आते हुए। फ़क़ाल, आपने फरमाया, हुमुल अख़सरून, वही लोग नुकसान में हैं, और रब्बिल काबा, काबा की कसम, क़यामत वाले दिन। क़ाल, फरमाते, फ़क़ुल, तो मैंने कहा, माली, मुझे क्या हो गया, यानी लअल्लहु उन्ज़िल फ़िय्या शैउन, शायद मेरे बारे में कुछ नाजिल हुआ है। क़ाल क़ुल्तु, मैंने कहा, मन हुम फ़िदाका अबी व उम्मी, कौन है वो लोग, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो। तो आप अलैहि सलाम ने आगे से फरमाया, जी, तो आपने फरमाया, हुमुल अक्सरून, वही लोग हैं जो ज्यादा करने वाले हैं। फरमाया, इल्ला मन क़ाल, मगर वो जिसने किया, हा कज़ा व हा कज़ा व हा कज़ा। देखो आपने ना, दरअसल रावी कहते हैं फहासा बैन यदैहि, आपने वो हाथ जो है ना, जिस तरह हाथों में कोई चीज लेकर फेंकते हैं ना, तो आपने यो हसा, वो चुल्लू हाथ का बनाया, और सामने फेंका, दाएं और बाएं। यानी आपने फरमाया कि सिर्फ वो लोग बच सकते हैं जो इधर उधर इस तरह से फेंके माल को, यानी माल को गोया के जो है ना वो सदका करे, वो लोग बच सकते हैं, वरना जो ज्यादा जमा करने वाले हैं वो लोग नहीं। सुम्मा क़ाल, फिर आपने फरमाया, वल्लज़ी नफ़्सी बियदी, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, ला यमूतु रजुलुन, कि एक आदमी नहीं मरता, फ़यदहु इब्लन, वो छोड़ देता है ऊँट, औ बक़रन, या गाय, लम युअद्दी ज़काता, जिसकी ज़कात उसने अदा नहीं की, इल्ला जाअतु यौमल क़ियामह, मगर वो क़यामत वाले दिन आएगा वो जानवर, आज़म मा कानत, उससे बड़ा जो वो दुनिया में था, व असमन, और उससे ज़्यादा मोटा ताज़ा।
ततूहु, वो उसको रोंदेगा, बेअख्फाफिहा, अपने खुर के साथ, वतनतयु, और उसे मारेगा, बेकुरूनिहा, अपने सींगों के साथ, कुल्लमा नफिदत उखराहा, जब भी उसका पिछला वाला हिस्सा खत्म होगा, आदत अलैहि उलाहा, तो पहला वाला हिस्सा दोबारा आएगा, यानी चूंकि पूरा रेवड़ होगा, तो जैसे ही वो वाला खत्म होगा वो अगला वाला फिर पहुंच जाएगा। हत्ता युक़ज़ा बैनन नास, यहाँ तक कि लोगों के दरमियान फैसला किया जाए। वो फिल बाब, यानी अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु मिस्लु वन अली इब्न अबी तालिब लुइना मानिउ सदका, के ज़कात को रोकने वाले पर लानत हो। व कबीसत इब्न हुल्ब अन अबी व जाबिर इब्न अब्दुल्लाह व अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जी। और आगे काल अबू ईसा, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि हदीस अबी ज़र्र के, हज़रत अबू ज़र वाली हदीस जो है ये हसन सही है। व इस्म अबी ज़र, और हज़रत अबू ज़र का नाम है जुंदुब बिन सकन, व युक़ाल, और बाज़ लोग कहते हैं इब्नु जनादा उनका नाम है। तो आगे ज़हाक बिन मुज़ाहिम कहते हैं, अल अक्सरून, अक्सरून से मुराद है अस्हाब अशरत आलाफ, 10,000 दिरहम वाले लोग जो है ना, वो गए कि उसमें शामिल है, जो 10,000 दिरहम जिनके पास हो और वो उसकी ज़कात वगैरह नहीं दे, तो वो उसमें गोया कि क्या है, शामिल है। और उसके बाद जी, तो देखो ये जो ज़कात है, ज़कात वाजिब हुई है मक्के में, मक्के में वाजिब हुई है। और शुरू शुरू में ही ज़कात की आयतें आई थी, यानी सलात के साथ, चूँकि उसका ज़िक्र सलात के साथ ज़्यादा होता है, तो जो अभी नमाज का ज़िक्र आ रहा है तो ज़कात की भी आ रही। लेकिन ज़ाहिर है, जैसे नमाज शुरू शुरू में ऐसे नहीं थी कि वो 5 नमाज़ें फ़र्ज़ थी या पूरा उसका तरीका फ़र्ज़ था, बस उसमें मुख्तलिफ, जिस तरह शुरू में हमने पढ़ा था कि तो फ़जर की नमाज़ पढ़ी जाती थी, या जो है ना इशा की नमाज़ पढ़ी जाती थी। लेकिन फिर मेराज के मौके पर बाकायदा इसकी तफसीलात आ गई। इसी तरह ये जो ज़कात है ये भी एक किस्म का गोया कि सदक़े और खैरात के माना में तो था मक्की दौर में, लेकिन निसाबात वगैरह जो है और उसकी मुकम्मल तफसीलात जो है वो मदनी दौर में आई, और उसकी पूरी जो तफसीलात है वो आ गई हैं। तो अब इस हदीस में भी आप सलाम ने ख़ास तौर पर ज़कात रोकने वालों पर बड़ा सख्त गोया कि तशदीद किया है। और ज़कात के बारे में लिखा है किताबों में भी, और ये बात एक गोया कि हदीस के ज़ाहिर से भी मालूम होती है कि ज़कात जब आदमी अदा नहीं करता तो दरअसल उसके पास फ़कीर का माल रह जाता है, यानी उतना हिस्सा वो फ़कीर का है। तो ये ऐसे ही जिस तरह उसने किसी से चोरी किया हुआ माल है, तो गए कि उसके माल में आमेज़श हो जाती है किसी और शख्स के माल की, तो इसलिए इसकी बहुत ज़्यादा गए कि जो है वईद है वो आ रही है। जी आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाउ माजा इज़ा अद्दैत ज़कात फ़क़द क़ज़ैत मा अलैका। व बिही क़ूल हद्दसना उमर इब्न हफ्स अश-शैबानी क़ाल हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न वहब क़ाल हद्दसना अमर इब्न हारिस अन दर्राजिन अन इब्न हुजैरा अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा अद्दैत ज़काता मालिका फ़क़द क़ज़ैत मा अलैका। क़ाल अबू ईसा हाज़ा हदीसुन हसनुन ग़रीबुन व क़द रुविया अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन ग़ैरि वजहिन अन्नहु ज़करा ज़कात फ़क़ाल रजुलुन या रसूलल्लाह हल अलैया ग़ैरुहा फ़क़ाल ला इल्ला अन ततव्वा। वब्नु हुजैरा हुआ अब्दुर्रहमान इब्न हुजैर अल-बसरी व यक़ूल हद्दसना मोहम्मद इब्न इस्माइल क़ाल हद्दसना अली इब्न अब्दुल हमीद अल-कूफ़ी क़ाल हद्दसना सुलैमान इब्न मुग़ीरा अन साबित अन अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल कुन्ना नतमन्ना अन यब्तदिल अराबियुल आकिलु फयस्अल नबी व नहनु इंदहु फ़बैना नहनु कज़ालिका इज़ा अताहु अराबिय्यु फ़जलसा बैना यदै नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल या मुहम्मद इन्ना रसूलका अताना फ़ज़मा लना अन्नका तज़उमु अन्नल्लाह अरसलका। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। फ़क़ाल फ़बिल्लज़ी रफ़अ अस्समा व बसतल अर्ज़ व नसबल जिबाल अल्लाहु अरसलका। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। क़ाल फ़इन्ना रसूलका ज़अमा लना अन्नका तज़उमु अन्न अलैना ख़म्सा सलातिन फ़िल यौमि वल लैला। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। क़ाल फ़बिल्लज़ी अरसलका अल्लाहु अमरका बिहाज़ा। क़ाल नाम। क़ाल फ़इन्ना रसूलका ज़अमा लना अन्नका तज़उमु अन्न अलैना सौम शहरि फ़िस्सना। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़। क़ाल फ़बिल्लज़ी अरसलका अल्लाहु अमरका बिहाज़ा। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। क़ाल फ़इन्ना रसूलका ज़अमा लना अन्नका तज़उमु अन्न अलैना फ़ी अम्वालिना ज़कात। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़। क़ाल फ़बिल्लज़ी अरसलका अल्लाहु अमरका बिहाज़ा। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। क़ाल इन्ना रसूलका ज़अमा लना अन्नका तज़उमु अन्न अलैना अल-हज्जु इलल बैति अल्लाहि मन इस्तताअ इलैहि सबीला। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम। क़ाल फ़बिल्लज़ी अरसलका अल्लाहु अमरका बिहाज़ा। क़ाल नाम। फ़क़ाल वल्लज़ी बअसक बिल-हक़्क़ि ला अदअु मिनहुन्ना शय'अन वला उजाविज़ुहुन्ना सुम्मा वसफ़। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ल अराबिय्यु दख़लल जन्नह। क़ाल अबू ईसा हाज़ा हदीसुन हसनुन ग़रीबुन मिन हाज़ल वजहि व क़द रुविया मिन ग़ैरि हाज़ल वजहि अन अनस अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
سمیت محمد بن اسماعیل یقول قال بعض اہل الحدیث فقہ هذا الحدیث ان القراءۃ علی العالم والارض علیہ جائز مثل السماء واحتج بان الاعرابی ارض علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاقر به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. شابش جی. نہیں یہ نہیں چاہیے، جلد علی چاہیے. جی اب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی جی ہے آ صاحب. رہی ہے. جی. تو یہ باب ماجا اذا ادیت الزکات کہ جب آپ نے زکوٰۃ ادا کر دیا، فقد قضیت ما علیک تو آپ نے ادا کر دیا جو آپ کے اوپر حق ہے. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا ادیت زکات مالک، جب آپ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کریں، فقد قضیت ما علیک تو آپ نے ادا کر دیا جو آپ کے ذمے تھا، یعنی جو بھی اس کا حق ہے اب وہ ختم ہو گیا آپ کے ذمے، بس آپ بری ہو گئے. قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير وجه انه ذكر الزکات، کیا آپ نے زکوٰۃ کا ذکر کیا؟ فقال رجل، تو ایک آدمی نے کہا اللہ کا رسول هل علی غیرها، کیا اس کے علاوہ بھی میرے ذمہ پھر کچھ ہوگا؟ فقال، آپ نے فرمایا لا الا ان تطوع، نہیں اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ آپ نفل کرنا چاہیے، یعنی نفلی صدقہ دینا چاہیں. اور ابن حجیرہ و عبد الرحمن بن حجیرہ البصری. اور دوسری حدیث حضرت انس سے کنہ نتمنا، حضرت انس فرماتے ہیں کہ ہماری یہ خواہش ہوتی تھی ایب تتی العرابی کہ کوئی دیہاتی آ جائے العاقل جو تھوڑا سا سمجھدار ہو، فیصل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن عندہ، وہ نبی علیہ السلام سے کوئی سوال کرے اور ہم بھی موجود ہوں تاکہ ہمیں نبی علیہ السلام کے جوابات وغیرہ جو ہے نا وہ ہم بھی مستفید ہوں. فبینا نحن کذالک، فرمائے اسی دوران کہ ہم اسی طرح ایک مجلس میں تھے، اسی حالت میں تھے، اذا اتى اعرابی کہ ایک دیہاتی آئے، فجسا بین یدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ گھٹنوں کے بل نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ گیا. فقال، فرمایا یا محمد، اے محمد، ان رسولک اتانا. دیکھو یہ دیہاتی لوگ صحابہ کرام نبی علیہ السلام کو یا رسول اللہ کہا کرتے تھے، لیکن ظاہر ہے دیہاتوں میں اتنے آداب نہیں ہوتے تو وہ جو ہے نا وہ نام سے پکارتے تھے، تو نبی علیہ السلام برا نہیں بناتے تھے، یہ ایک بہت نکتے کی بات ہے. تو لہٰذا اگر ہمارا کوئی لقب ہے، کوئی ڈاکٹر صاحب ہے، کوئی مفتی صاحب ہے، کوئی فلاں صاحب ہے، تو اگر دیہاتی لوگ اپنے نام سے پکارے تو برا نہیں منانا چاہیے، وہ بس ان کی وہ ہے کہ آداب یہی ہے. تو کچھ لوگ پھر برا منا لیتے ہیں کہ بھئی ہمیں مفتی صاحب کیوں نہیں کہا، نام سے کیوں پکارا گیا، یا ہمیں ڈاکٹر صاحب کیوں نہیں کہا گیا، تو وہ ہے کہ انجینئر صاحب کیوں نہیں کہا گیا. تو دیہاتی لوگ بھی نبی علیہ السلام کو یا محمد ہی کہہ کر پکارتے تھے. پھر انہوں نے کہا ان رسول کا، جو آپ کا قاصد ہے، اتانا، وہ ہمارے پاس آیا، فضا ہما، اور اس نے یہ آپ کی طرف سے دعویٰ کیا یا یہ بتایا، ان کا تزعموا کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں ان اللہ ارسلک کہ اللہ نے آپ کو بھیجا ہے، یعنی وہ آپ کا قاصد ہمیں کہہ رہے ہیں آپ کی طرف سے، کیا آپ نے دعویٰ کیا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم، انہوں نے کہا ہاں ٹھیک، ایسے ہی ٹھیک، انہوں نے ٹھیک بتایا. قال، تو انہوں نے کہا فبالذی رفع السماء، اس ذات کی قسم جس نے آسمات بلند کیا، وبسط الجبال وبسط الارض، اور زمین کو بچھایا، ونصب الجبال، اور پہاڑوں کو اونچا کیا، اللہ ارسلک، کیا واقعی اللہ نے آپ کو بھیجا ہے؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم، تو آپ نے فرمایا ہاں اللہ نے بھیجا ہے. قال، پھر انہوں نے کہا فإن رسولک، آپ کا قاصد یہ گمان کرتا ہے، یہ دعویٰ کرتا ہے، انک تزعم، کہ آپ نے یہ بتایا ہے یا آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان علینا، کہ ہمارے ذمہ 5 نمازیں رات اور دن میں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا نعم ہاں. قال، کہا فبالذی ارسلک، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا ہے، اللہ امرک بہذا، کیا واقعی اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ قال نعم، نے فرمایا ہاں. اس نے کہا فإن رسولک، آپ کا قاصد، اس نے ہمارے سامنے یہ دعویٰ کیا کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں ان علینا، کہ ہمارے ذمے 1 مہینے کے روزے رکھنے، فی السنہ، سال میں. تو نبی علیہ السلام صدق، اس نے سچ بولا. قال، تو نے کہا فبالذی ارسلک، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا، اللہ امرک بہذا، کہ اللہ نے آپ کو حکم دیا؟ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہاں. قال، پھر انہیں فإن رسولک، آپ کا قاصد، اس نے ہمارے سامنے یہ گمان کیا، یہ دعویٰ کیا کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے ذمہ زکوٰۃ کے، ہمارے مالوں میں ہمارے ذمہ زکوٰۃ ہے. تو نبی علیہ وسلم صدق، اس نے سچ بولا. اس نے پھر کہا فبالذی ارسلک، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا، اللہ امرک بہذا، کہ اللہ نے آپ کو حکم دیا؟ تو نبی علیہ وسلم ہاں. قال، اس نے کہا ان رسولک زعم لنا،
آپ کا قاصد اس نے یہ گمان کیا نہ کہتا زامو کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے ذمہ حج بیت اللہ کا من استطاع علی سبیلا، اس آدمی پر جو وہاں تک پہنچنے کی جس کو طاقت ہے۔ تو نبی علیہ السلام نام ہاں، قال اس نے فبالذی ارسلک، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا، اللہ امرک بہذا، کیا اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا؟ قال نعم، تو آپ نے فرمایا ہاں، واقعی اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا۔ قال، تو اس نے کہا والذی بعثک بالحق، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، لا ادعو منہن شیء، میں ان چیزوں میں سے کسی کو نہیں چھوڑوں گا، ولا اجاوزہن، نہ ان کو سے آگے گزروں گا، یعنی یہی کروں گا۔ ثم وثب، پھر ایک دم کود گیا، ایک دم جلدی کھڑا ہو گیا۔ تو نبی علیہ وسلم ان صدق الاعرابی، اگر یہ عرابی نے سچ بولا ہے، یعنی واقعی ایسا وہ کر لیتا ہے، دخل الجنت، تو جنت میں داخل ہوگا۔ قال ابو عیسیٰ هذا حدیث حسن غریب من هذا الوجه وقد روي من غیر وجه من هذا الوجه عن انس عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آگے فرماتے ہیں سمیعت محمد ابن اسماعیل، میں نے امام بخاری رحم اللہ سے سنا، وہ کہہ رہے تھے قال بعض اہل الحدیث، بعض محدثین نے کہا فقہ هذا الحدیث، کہ اس حدیث میں ایک مسئلہ یہ ہے، فقہ کا مطلب ہوتا ہے ایک استنباط یا ایک مسئلہ یہ ہے، ان القراءۃ علی العالم، کہ عالم کے سامنے قرات کرنا یعنی حدیث پڑھنا، والعرض علی، اور اس کے سامنے حدیث پیش کرنا، یہ بھی جائز ہے، یہ سماع کی طرح ہے، جیسے محدث پڑھے اور شاگرد سنے، اور اگر شاگرد پڑھ رہا ہے محدث سنے، تو یہ بھی اسی طرح ہی ہے۔ وحتج، اور انہوں نے یہ استدلال کیا کہ بیان العرابی، کہ دیہاتی نے آرزہ وہ چیزیں پیش کی نبی علیہ السلام پر، فاقر ربی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی علیہ السلام نے اس کا اقرار کر لیا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اس طرح سے بھی حدیث پڑھی جاتی ہے، تو گویا کہ حدیث کا ایک یہ طریقہ بھی گویا کہ وہ اس حدیث سے انہوں نے کیا کیا ہے، ثابت کیا ہے۔ تو یہ حدیث آپ لوگوں نے یہ بخاری میں پڑھی ہے، یہ حدیث کتاب الایمان میں؟ کوئی یاد ہے کچھ؟ یہ بخاری کی کتاب الایمان میں آتی ہے۔ جی جی استاد جی پڑھیے۔ جی سر، ہاں، لگتا اس میں پڑی۔ پھر یہ میں ہاں کمی بیشی نہیں کروں گا، اس کے بھی جوابات ہیں، جی اور جی یہ حضرت زمام بن ثعلبہ کی بڑی مشہور حدیث ہے۔ بہرحال اس سے گویا کہ زکوٰۃ کی فرضیت وغیرہ کا امام ترمذی سے صرف وہ بات اسے بتانا چاہتے ہیں۔ جی پڑھو۔ بسم الله الرحمن الرحيم، باب ما جاء في زكاة الذهب والورق. وبه يقول حدثنا محمد بن عبد الملك بن ابي شوارب قال حدثنا ابو وانا عن ابي اسحاق عن عاصم بن زمرة عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عفوت عن صدقة الخيل والرقيق فهاتوا صدقة الرقة من كل 40 درهما درهم وليس لي في 90 و100 شيء فإذا بلغت 200 ففيها 5 دراهم. وفي الباب عن أبي بكر الصديق وعمر بن حزم رضي الله تعالى عنهما قال أبو عيسى روى هذا الحديث الأعمش وأبوانا وغيرهما عن أبي إسحاق عن عاصم بن زمرة عن علي رضي الله تعالى عنه وروى سفيان الثوري وابن عيينة وغير واحد عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله تعالى عنه قال وسألت محمد بن اسماعیل عن هذا الحديث فقال كلاهما عندي صحيح عن ابي اسحاق يحتمل ان يكون عنهما جميعا. شابش، یہ باب ہے، باب ما جاء فی زکوٰۃ الذهب والورق، کہ سونے چاندی کے زکوٰۃ کے بارے میں۔ ورق دراصل غیر جو نا، جو چاندی ابھی ڈلی کی شکل میں، اور ابھی اس کو ڈھلا نہ گیا ہو کسی خاص زیور کی شکل میں یا برتن کی شکل میں، تو اس کو گویا کہ کیا کہتے ہیں، ورق کہتے ہیں۔ تو آگے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا قد عفوت، تو میں نے معاف کر دیا ہے گھوڑے کے زکوٰۃ کو، والرقیق، اور غلاموں کی، فہادو صدقۃ الرقہ، تو لہذا تو پھر ادا کیا کرو چاندی کی زکوٰۃ، من کل 40 درہمن درہمن، ہر 40 درہموں میں سے گویا کہ کیا ہوگا، ایک درہم ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا، جی پھر آپ نے فرمایا وَلَيْسَ فِي 90 و100 شَيْءٌ، 190 درہم میں کچھ نہیں ہے، فَإِذَا بَلَغَتْ 200، جب 200 کو پہنچ جائے، فَفِيهَا 5 دراہم، تو اس میں 5 دراہم ہے۔ وفی الباب عن ابی بکر صدیق و عمر بن حزم رضی اللہ عنہما قال ابو عیسیٰ روا هذا الحدیث العامش، اس حدیث کو عامش نے، ابو عوانہ نے، اور اوروں نے بھی، عن ابی اسحاق عن عاصم بن ضمرہ عن علی، جبکہ سفیان الثوری، ابن عینہ اور وغیرہ نے ابو اسحاق عن الحارث عن علی، یہ پیچھے بھی یہ بات آئی تھی نا، کہ حضرت علی کے جو دو شاگرد ہیں عاصم بن ضمرہ اور حارث، یہ دونوں روایت کرتے رہتے ہیں۔ تو امام ترمذی فرماتے وسال تو محمد ابن اسماعیل،
میں نے امام بخاری رحمہ اللہ سے اس حدیث کے بارے میں پوچھا، فقال کلاہما عندی صحیح، فرمایا یہ دونوں میرے ہاں صحیح ہے، یا نبی اسحاق کے طریق سے، یحتمل ان یکون عنہما جمیعا، ہو سکتا ہے ان دونوں سے انہوں نے روایت کیا ہو، یعنی ابو اسحاق نے ایک مرتبہ عاصم سے یہ حدیث لی ہو، پھر ابو اسحاق نے یہ حدیث عارث سے بھی لی ہو، اور اس طرح سے اس کی دو سندیں بن گئی، وہ کہ انہوں نے فرمایا ایسا لگتا ہے کہ یہ دونوں کیا ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ دونوں جو ہے نا یہ صحیح ہے۔ تو دیکھو اس میں بیان ہوا ہے چاندی کی زکوٰۃ، تو سونا چاندی جو ہے نا شریعت کی نظر میں اس کو کہا جاتا ہے یہ ثمن خلقی ہے۔ ثمن خلقی کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ پیسے ہیں، یہ سرمایہ ہے خلقتن، خلقتن کا مطلب ہوتا ہے ایز اے پیدائش۔ دیکھو پیسوں کی یا کرنسی، آج کو اس کو کہہ سکتے ہیں، کرنسی کی دو قسمیں ہیں نا، ایک وہ کرنسی ہے جو جو ہم خود طے کرتے ہیں، جیسے پیسے ہو گئے، ڈالر ہو گیا، یہ لوگوں کے طے کرنے سے یا ان کے ڈیسائیڈ کرنے سے ایک کرنسی بنتی ہے۔ تو اس کو شریعت میں کہتے ہیں ثمن عرفی، یعنی جو عرف اور معاشرے نے اس کو سمن بنا دیا، تو جب عرف اور معاشرہ اس کو سمن انڈکلیئر کر دے گا تو وہ سمن نہیں رہے گا، جیسے پرانے نوٹ اب نہیں چلتے۔ لیکن سونے چاندی کے بارے میں آتا ہے یہ ثمن خلقی ہے، یعنی یہ گویا کہ خلقتاً اپنی پیدائش کے اعتبار سے یہ کیا ہے، یہ کرنسی ہے۔ تو یہ جس شکل میں بھی ہو یہ کرنسی ہے، یہ سونے درہم کی شکل میں ہو، دینار کی شکل میں ہو، برتنوں کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، آپ اندازہ کریں دنیا نے کتنی ترقی کی ہے، لیکن سونے چاندی کی اہمیت اب بھی کم نہیں ہوئی، بلکہ سونا کتنا تیزی سے اوپر جا رہا ہے۔ تو لہٰذا شریعت نے اس میں زکوٰۃ واجب کر دی کہ سونا پڑا ہو، چاندی پڑی ہو، جس شکل میں بھی ہو، زیورات کی شکل میں ہو، برتن کی شکل میں ہو، درائم اور دنانیر کی شکل میں ہو، تو اس میں زکوٰۃ آئے گی۔ اب اس میں زکوٰۃ کا نصاب یہ طے کیا گیا ہے کہ سونے کا 7.5 تولہ سونا، جس کو 20 مثقال کہا جاتا تھا، اور جو چاندی ہے وہ 52.5 تولہ چاندی، جس کو 200 درہم کہا جاتا تھا، تو گئے کہ اس کا جو 40واں حصہ ہے وہ واجب ہوگا۔ اور باقی اس میں آپ نے فرمایا کہ میں نے گھوڑے کی زکوٰۃ معاف کر دی۔ دیکھو گھوڑا اگر تو سواری کے لیے ہو، ایک آدمی نے سواری کے لیے گھوڑا رکھا ہے، اس پر وہ سفر کرتا ہے یا سامان لادنے کے لیے رکھا ہے، تو ان گھوڑوں میں زکوٰۃ نہیں ہے، وہ تو سواری اور کام کے ہیں۔ دوسرا ہے کہ ایک آدمی نے گھوڑے رکھے ہیں تجارت کے لیے، وہ گھوڑے آ کر خریدتا ہے پھر نفع کے ساتھ بیچتا ہے، تو مال تجارت کا اصول یہ ہے کہ جو بھی مال تجارت اس میں زکوٰۃ ہوتی ہے، تو لہٰذا پھر گھوڑوں میں بھی زکوٰۃ ہوگی۔ تیسرا ہے کہ گھوڑے تناسل کے لیے ہو۔ تناسل کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک آدمی نے گھوڑے اور گھوڑیاں رکھی ہیں، مقصد یہ کہ تاکہ وہ اور اس میں جو ہے نا وہ گوئے کہ مزید جنے اور اس میں فائدہ ہو، جس طرح تناسل کے لیے رکھتے ہیں۔ تو جو گھوڑے اگر یعنی تناسل کے لیے ہو تو کیا اس میں زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں؟ تو اس میں گویا کہ ائمہ ثلاثہ اور صاحبین کیا اس میں بھی زکوٰۃ واجب نہیں ہے، لیکن امام صاحب کیا اس میں زکوٰۃ واجب ہے۔ ائمہ ثلاثہ اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہ قد عفوت عن صدقۃ الخیل، کہ میں نے گھوڑے کی زکوٰۃ معاف کر دی، تو ہم کہتے ہیں وہ بردبار والے گھوڑے کی طرف اشارہ ہے، کام والے گھوڑوں کی طرف، جو تناسل والے ہیں اس میں گویا کہ کیا ہوگی، زکوٰۃ ہوگی۔ باقی اس میں پھر زکوٰۃ کس طرح سے ہوگی، اس میں بھی پھر مختلف وہ ہے کہ ہر گھوڑے کی طرف سے 1 دینار دیا جائے یا ان کی قیمت لگا کر 40واں دیا جائے، اس کے مختلف طریقے پھر بتائے گئے ہیں، لیکن بہرحال گویا کہ گھوڑے میں جمہور کے یہاں زکوٰۃ نہیں اور ہمارے یہاں زکوٰۃ ہے۔ دوسرا اس میں یہ ہے کہ فرمایا کہ غلام اور باندی ان کی زکوٰۃ بھی معاف کر دی ہے۔ تو اگر تو غلام اور باندی خدمت کے لیے ہو تو امام صاحب فرماتے ہیں یہاں وہ غلام اور خادم مراد ہے جسے نیچے الرقیق للخدمہ، لیکن اگر غلام اور باندیوں کا کوئی آدمی کاروبار کرتا ہے تو وہ مالی تجارت بن جاتا ہے، تو مالی تجارت میں پھر ظاہر زکوٰۃ ہوگی۔ مالی تجارت کا اصول یہ ہے کہ آدمی جو بھی بیچتا ہے، مٹی بیچتا ہے، پتھر بیچتا ہے، کوئی بھی چیز بیچتا ہے، تو جب وہ مالی تجارت بن جاتی ہے تو اس میں پھر زکوٰۃ آ جاتی ہے۔ یہ بات اب سمجھ میں آ گئی یا نہیں آئی؟ جی استاد۔ جی پڑھیں اب۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في زكاة الإبل والغنم. فبيقول حدثنا زياد بن أيوب البغدادي وإبراهيم بن عبد الله الحربي ومحمد بن كامل المروزي المعنى واحد. قالوا حدثنا عباد بن الأوام عن سفيان بن حسين عن زهري عن سالم عن أبي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب كتاب الصدقة فلم يخرجه إلا مالي حتى قبض فقرنه بسيفه فلما قبض عمل به أبو بكر حتى قبض وعمر حتى قبض وكان فيه وفي خمس من الإبل شاة وفي 20 شاتان
وفي 15 ثلاث شياه وفي 20 4 شياه وفي 25 بنت مخاض إلى 35 فإذا زادت ففيها بنت لبون إلى 45 فإذا زادت ففيها حكة إلى 60 فإذا زادت ففيها جزة إلى 75 فإذا زادت ففيها ابنة لبون إلى 90 فإذا زادت ففيها حكتان إلى 20 و100 فإذا زادت على 20 و100 ففي كل 50 حكة وفي كل 40 ابنة لبون وفي شاة في كل 40 شاة إلى 20 و100 فإذا زادت فشاتان إلى 200 فإذا زادت فثلاث شياه إلى 300 شاة فإذا زادت على 300 شاة ففي كل 100 شاة ثم ليس فيها شيء حتى تبلغ 100 ولا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمع مخافة صدقة وما كان من خليتين فإنهما يتراجعان بالسوية ولا يؤخذ في الصدقة هرمة ولا ذات عيب. وقال الزهري إذا جاء المصدق قسم الشاء أثلاثا ثلث خيار وثلث أوساط وثلث شرار وأخذ المصدق من الوسط ولم يذكر الزهري البكر. وفي الباب عن أبي بكر الصديق وبهز بن حكيم عن أبيه عن جده وأبي ذر وأنس رضي الله عنهم قال أبو عيسى حديث ابن عمر رضي الله عنهما حديث حسن والأمر على هذا الحديث عند عامة الفقهاء. وقد روى يونس بن يزيد وغير واحد عن الزهري عن سالم هذا الحديث ولم يرفعه وإنما رفعه سفيان بن حسين. शाबाश माशाल्लाह. तो देखो ये बाब है, बाब माजा फी ज़कातिल इबिली वल गनमी, के ऊंटों की और बकरियों की ज़कात. ये ऊंटों का निसाब आपने पहले कभी पढ़ा है या नहीं? जो सारी फिका जब पढ़ी थी पहले उसमें नहीं पढ़ा पढ़ा था। किसी ने? नहीं फिका सर। क्या जब फिका पढ़ी थी तो उसमें पढ़ाया था जी अब्दुल रशीद साहब ने। उसमें पढ़ाया था? जी जी थोड़ा बहुत उसको गए कि ये सीमा से गुजरा है, कानों जी से. हाँ तारुफ है चलो कोई ये। नहीं. जी. तो हज़रत सालिम अपने वालिद से रिवायत करते कि नबी अलैहि सलाम ने सदक़े का वो ख़त और वो तहरीर लिखी. फ़लम युखरिजु इला उम्माली, अभी अपने वो गवर्नरों की तरफ नहीं निकाला था, ताक़ुब बिज़, यहाँ तक कि आपकी वफ़ात हुई. फ़क़रन वो बिसैफ़ी, आपने उसको अपने तलवार की उसमें रखा. उसमें जब अहम दस्तावेज़ात होते थे ना, तो उसको तलवार के साथ, जहाँ से उसको मुट्ठी है जहाँ से उसको पकड़ते हैं, तो वहाँ एक जगह होती थी, उसको गए के रखते थे. फलम्मा कुबिदा, जब आप जो है ना फोत हो गए, अमल भी अबू बकर, तो हज़रत अबू बकर ने भी उसी ख़त पर अमल किए करते रहे सदक़ात के मामले में, यहाँ तक के फ़ौत हो गए. वह उमर और हज़रत उमर भी हत्ता कुबिज़ा, यहाँ तक के फ़ौत हो गए. वका नफ़ी, अब इसमें क्या है, फरमाया फ़ी खम्स मिनल इबिली शात, जब 5 ऊँट हो जाए तो उसमें एक बकरी है. 5 ऊँटों से कम में ज़कात नहीं है, कम अज़ कम 5 ऊँट होने चाहिए. और उसमें फिर ये बात भी आपने फ़िक़्ह में पढ़ी होगी कि 5 ऊँट साइमा होने चाहिए. साइमा का मतलब है कि वो 5 ऊँट खुद अक्सर साल का अक्सर हिस्सा खुद चर कर गुजारा करते हों, उनको बाकायदा खिला पिला कर या उनको खर्चा उन पर न किया जाए, खुद चर कर वो गुजारा करते हों. तो गोया कि अक्सर साल का अक्सर हिस्सा या पूरा साल. तो जब साइमा होंगे और 5 ऊँट होंगे वो खुद चर के चल रहे, तो अब उसमें फिर मुज़क्कर हो या मोनस, तो जब इस तरह से होंगे तो 5 ऊँटों में एक बकरी है. वफ़ी अशरी शातान, जब 10 ऊँट हो जाए तो 2 बकरी. वफ़ी खम्स आशरत सलासु शियान, जब 15 ऊँट हो जाए तो 3 बकरियाँ. वफ़ी इशरीना, और जब 20 ऊँट हो जाए तो 4 बकरियाँ. देखो आप कहोगे बकरी कहाँ से लाएगा वो, तो ऐसी सूरत में बकरी की कीमत देगा, जो एक मुतवसत बकरी है उसकी कीमत भी दे सकता है हमारे यहाँ. वफ़ी खम्स व इशरीना, जब 25 ऊँट हो जाए, बिन तो मखाज, तो उसमें एक बिनते मखाज है. बिनते मखाज दरअसल जो इसका 1 साल पूरा हो जाए और दूसरे साल में गोया कि वो दाखिल हो जाए, 1 साल पूरा हो जाए और दूसरे साल में अभी वो दाखिल हो गया, तो इसको क्या कहा जाता था, बिनते मखाज. और उसके बाद फिर इला खम्स व सलासीन, 35 तक, 35 तक यही है. 25 पर बिनते मखाज आ गया, अब 26 पर भी यही बिनते मखाज है, 28 पर भी, 30 पर भी, 35 पर भी, 35 तक जो दरमियान में ऊँट कम ज्यादा होते गए तो ये बिनते मखाज है. फ़ैज़ा ज़ादत, जब 35 पर एक बढ़ जाए, 36 हो जाए, फ़फ़ीहा बिनतु लबून,
تو اس میں بنت لبون ہے. بنت لبون 2 سال کی اونٹنی کو کہتے تھے، اور جب تیسرے میں ظاہر وہ داخل ہو گئی، 2 سال مکمل ہو گئے، تو اس میں بنت لبون ہے الی 45 45 تک، یعنی اب 10 10 جا رہا ہے. فیضا زادت، جب 45 پر ایک بڑھ جائے، ففیہا حقہ، تو اس میں حقہ ہے. حقہ کا مطلب ہوتا ہے جو 3 سال والی اونٹنی ہو. الا 60 60 تک. فیضا زادت، جب بڑھ جائے، ففیہا جزا، تو اس میں جزا ہے. جزا کا مطلب ہوتا ہے 4 سال والی اونٹنی. الا 75 75 تک. جب 75 پر فیضا زادت فیہا، جب ایک بڑھ جائے یعنی 76 ہو جائے، ففیہما بنتا لبون، تو اب اس میں 2 بنتے لبون آئیں گے. الا 90 90 تک اس میں یہی چلے گا. اور اس کے بعد پھر فرمایا فیضا زادت، جب 90 پر ایک بھی بڑھ جائے یعنی 91 ہو جائے، ففیہا حقتان، تو اس میں 2 حقے ہوں گے. الا 20 و 100 120 تک. ٹھیک ہے، تو 120 تک تو یہ حساب ہو گیا، یہ تو طے ہے. اب آگے مسئلہ یہ 120 کے بعد حدیث میں ایک جملہ ہے. اب اس جملے کی تشریح میں فقہا کا اختلاف ہے. جملہ کیا ہے؟ فرمایا فَإِذَا زَادَتْ عَلَى 20 و 100، جب 120 سے بڑھ جائے، ففی کل 50 حقہ، تو ہر 50 میں حقہ دینا ہوگا. وہ فی کل 40 بنت لبون، اور ہر 40 میں کیا دینا ہوگا؟ ہر 40 میں گویا کہ ایک بنت لبون دیں گے. اس کو یوں کہا جاتا ہے کہ 40 اور 50 کا حساب چلے گا. 40 اور 50 کا حساب کیا چلے گا؟ کیا مطلب ہے؟ مثلا 130 ہو جائے، اب 130 میں جتنے 40 ہوں گے تو اتنے بنت لبون ہوں گے، جتنے 50 ہوں گے تو اتنے گویا کہ کیا ہوں گے؟ حقے ہوں گے. گویا کہ جتنے 40 ہوں گے اتنے بنت لبون، جتنا 50 ہوگا تو اتنے حقے ہوں گے. تو گویا کہ اس طرح سے چلے گا. مثلا اگر 121 ہو جائے تو 3 بنت لبون آئیں گے نا، کیونکہ 3 40 ہیں. اور پھر اگر 130 ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ 130 میں اگر آپ دیکھیں تو 2 40 آ سکتے ہیں نا، 2 40 اور ایک 50، تو 80 یہ ہو گیا اور 50 یہ ہو گیا. اور اگر 140 ہو جائے تو پھر 2 50 اور ایک 40، وہ کہ ہر 10 پر 40 50 بدلے گا. تو گویا کہ اس طرح سے ہر 50 میں ایک حقہ اور ہر 40 میں کیا ہوگا؟ ایک بنت لبون آئے گا. یہ ائمہ ثلاثہ اس کی یہ سمپل تشریح کرتے ہیں، تو یہ بات اپنی جگہ پر ٹھیک ہے. لیکن احناف اس حدیث کو ایک اور اینگل سے دیکھتے ہیں. احناف اونٹوں کے زکوٰۃ میں استیناف والا طریقہ اپناتے ہیں. استیناف کا مطلب ہے کہ 120 کے بعد زکوٰۃ دوبارہ ابتدا سے شروع ہوگی، جیسے ابتدا میں آئی تھی. کیسے؟ 120 پر تو 2 حقے ہو گئے نا، تو 2 حقے تو لاکھ ہو گئے، وہ تو دینے. اب 5 کا حساب پھر لگا لو، 5 پر ایک بکری، 10 پر 2 بکری، 15 پر 3 بکری، 20 پر 4 بکری، 45 پر 25 پر ایک بنت مخاص. تو اب اگر آپ 20 میں 25 جمع کرو تو 145 ہو گئے نا. اب 145 پر بنت مخاص آ گیا. جب 46 ہو جائے نا تو ایک حقہ آ جائے گا. اب شروع میں جب ہم نے شروع کیا تھا تو بنت مخاص کے بعد بنت لبون آتا تھا نا، یہاں بنت لبون نہیں آئے گا، ڈائریکٹ حقہ آ گیا 150 پر. یہ ہو گیا. اب اس کو احناف کہتے ہیں یہ استیناف ناقص ہے، یعنی یہ صحیح طرح سے شروع والا حساب دوبارہ ریورس، دوبارہ گویا کہ وہ نہیں آیا، یعنی دوبارہ وہ شروع والا حساب اس میں مکمل نہیں آیا، تو 150 تک ہی ہو جائے گا. اب 150 کے بعد بڑا سمپل طریقہ ہے کہ 150 کے بعد بالکل وہی طریقہ اپنایا جائے گا جو پہلے 50 میں اپنایا تھا. کیسے؟ 5 پر ایک بکری، 10 پر 2 بکری، 15 پر 3 بکری، 20 پر 4 بکری، 25 پر ایک بنت مخاص، 36 پر ایک بنت لبون، 46 پر ایک حقہ، 50 تک. تو گویا کہ 55 پر 155 پر ایک بکری، 60 پر 2 بکری، 160 پر 165 پر 3 بکریاں، 170 پر 4 بکریاں، 175 جب ہو جائے تو اس میں بنت مخاض آئے گا، اور 186 جب ہو جائے تو ایک بنت لبون آئے گا، اور 196 ہو جائے تو ایک حقہ آئے گا 200 تک. اب ہر 50 پر اسی طرح چلے گا، وہ کہ جو پہلا والا 50 ہے اسی طرح چلے گا. تو وہ کہ 2 استیناف ہو گئے، 120 سے 130 تک ٹیمپرری استیناف، ناقص استیناف، کیونکہ اس میں بنت لبون ریپیٹ نہیں ہوا. اور اس کے بعد ہر 50 میں وہی 50 چلے گا جو پہلے 50 میں چلا تھا، تو ہر 50 پر فریضہ اس طرح سے چلے گا. لیکن ظاہر ہے وہ حقہ لاکھ ہو جائے گا نا، یعنی 150 پر اب 3 حقے ہو گئے، اور 3 حقوں کے ساتھ یہ بھی دیتے رہیں گے. مثلا 3 حقے ایک بکری، 3 حقے 2 بکری، 3 حقے 4 بکری، تو اس طرح سے. پھر جب 200 پر 4 حقے ہو جائے نا، اب 4 حقے لاکھ ہو گئے. اب 205 پر 4 حقے ایک بکری، 210 پر 4 حقے 2 بکریاں، تو اس طرح سے چلتا رہے گا. یہ اونٹوں کا نصاب اب سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ یہ جی ریپیٹ کر دیں سر، ہاں جی، اونٹ بھی تو دے نا، جی اونٹ یہ بھی تو ذرا دے نا. ریپیٹ کریں. 120 پہ تو 100
तीन हिक्के जी से जी शुरू करें। पूछे अरे क्या। ये शाह हाँ, वली साहब को तीन ज्यादा तीन समझाएं हिक्के क्योंकि से उधर दोबारा ऊंट बता दें। ज्यादा होते हैं। वहाँ ऊंट ज्यादा होते हैं, हमारे यहाँ तो ऊंट ही नहीं होते। ऊंट नहीं होते। हाँ, लेकिन तो समझ देखो, तो आनी चाहिए सही बात है। तो अ, देखो 120 तक तो समझ में आ गया ना। हाँ जी, उससे आगे चलें जरा। अब 120 तक अगर आपको समझ में आ गया, अब 120 के बाद ये कि दोबारा रिपीट होगा। रिपीट का मतलब है कि 120 पर दो हिस्से हैं, 5 पर फिर दो हिस्सों के साथ एक बकरी, 10 पर दो, 15 पर तीन बकरियां, 20 पर चार बकरियां। तो जब अगर आप 120 में चार 20 डाले तो 140 हो गए। तो 140 पर गोया कि चार बकरियां और दो हिस्से। फिर 145 पर तीसरा हिस्सा आ जाएगा, जो बिनते मखाज आ जाएगा। बिनते मखाज आ जाएगा। 150 पर तीसरा हिस्सा आ जाएगा, ठीक है। तो अब जब तीसरा हिक्का आ गया, अब यहाँ थोड़ा सा मिसिंग ये है कि बिनते मखाज के बाद डायरेक्ट हम किस में चले गए, हिक्के में। हालांकि बिनते मखाज के बाद बिनते लबून आता है। तो लिहाजा वहाँ चूंकि पहले से 120 शुरू वाले आ गए थे, तो इसलिए यहाँ हिसाब बराबर नहीं हो पा रहा था। तो इसलिए अहनाफ इसको कहते हैं ये इस्तिनाफ नाकिस है। 150 तक ये कर लोगे। अब 150 के बाद बस ये उसूल जहन में रखना कि जो पहले 50 में जिस तरह से वाजिब किया था, हर 50 में यही होगा। और हर 50 पर एक हिक्का बढ़ता जाएगा। अब पहले 50 में क्या किया था, 5 पर एक बकरी, 10 पर दो, 15 पर तीन, 20 पर चार, 25 पर बिनते मखाज, और 36 पर बिनते लबून, 46 पर हिक्का। तो आप इसी तरह हर 50 में इसी तरह जाते जाएंगे, और हर 50 पर एक हिक्का बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। आप समझ में आ गया या नहीं आया। अब इस सिलसिले में देखो, अहनाफ ये जुमला तो काफी मुबहम है ना, कि हर 50 में एक हिक्का और हर 40 में बिनते लबून। तो ये अहनाफ के मजहब के मुताबिक भी ठीक है ना, क्योंकि हम भी तो हर 50 पर हिक्का दे रहे हैं, और हर। बस, तो वो पढ़ लें हम। जी क्या। अच्छी कोई किताब हो इसमें, इस बारे में, तो वो देख लें हम। बिल्कुल इसको कर दे, मैं आपको ये टेबल बना के दे देते हूँ। हाँ आप तो जी इसका। सर, ये सबसे, ये टेबल वाली सही है बात सर। हाँ। तो आप में से कौन ऐसा है जिसने पहले थोड़ा सा फिक्का पढ़ा है और इसका टेबल बना के दे दे। कोई है ऐसा। पढ़ा तो है, टेबल भी पढ़ा, लेकिन बनाना मुश्किल हो जाएगा। मुस्ताद जी मैं दे बनाना दूंगा। मुश्किल है। मैं दे चलो दूंगा। कोई नहीं, मैं बना लेता अच्छा। हूँ, कोई बात नहीं। बना लेते हैं, कोई मसला नहीं। परेशान नहीं होना। जी। तो गोया कि इसके बस तीन तीन फेज आपने जहन में रखने हैं। ऊंटों के ज़कात के तीन फेज है। एक फेज 1 से लेकर 120 तक। दूसरा फेज क्या है, 120 से लेकर 50 तक। और तीसरा फेज फिर 50 का वाला फेज है। तो ये तीन फेजों में आपने रखना है। तो इंशाल्लाह इसको बना के देते हैं, अगले हफ्ते तक आपको मिल जाएगा। कोई मसला नहीं इंशाल्लाह। ठीक हो गया, थैंक यू ठीक सर। है। बाकी ये बात है कि इसको ये बिनते मखाज क्यों कहते हैं, 1 साल की ऊँटनी को। मखाज दरअसल कहते हैं दर्द जेह को। जब ऊँटनी को, ज़ाहिर है जो किसी भी मादे को जो औलाद का दर्द होता है, तो उसको दर्द जेह मखाज कहते हैं। कुरान पाक में भी आ रहा है मखाज का लफ्ज़। तो अब दरअसल 1 साल के बाद चूंकि वो ऊँटनी गाभन हो जाती है ना, तो इसलिए उसको कहते हैं बिनते मखाज। ठीक है, ये वह के मखाज वाली की बेटी है, या मखाज वाली है। तो के बाद यानी ये मखाज वाली है। बिनते लबून तो 2 साल, वह कि वो दूध दूध वाली है। अब 2 साल में जब हो गई, अब जाहिर है 2 साल में बच्चा देती है ना, तो वो दूध वह कि इसलिए वो उसका दूध दे रही, तो इसे बिनते लबून कहा जाता है। बाद हिक्का। और हिक्का लबन का से, मतलब लबन होता से है लेंगे। से, बिल्कुल। उसके बाद फिर है हिक्का। हिक्का का मतलब होता है किसी पर बुर्दबारी या सामान लादना। तो असल में वो 3 साल के बाद बुर्दबारी या सामान के काबिल हो जाते, तो इसलिए इसको हिक्का कहा जाता है। और उसके बाद 4 साल वाली को जजा इसलिए कहा जाता है कि जब वो 5वें साल में दाखिल हो जाते, एक किस्म की गोया कि ये अब जवान हो गई। जजा कहते हैं जवान को। और ये खुद गाबन होने के काबिल हो जाती है, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, जजा। तो जल्द। इससे आप अरबी जबान की वसअत का अंदाजा लगा लें कि हर साल के ऊंट का उन्होंने अनग्राम रखा है। और कहा जाता है कि 10 साल तक उन्होंने नाम इस तरह से रखे हैं। 10 साल की उम्र तक उन्होंने ऊंटों के नाम रखे हैं, इसी तरह घोड़ों के नाम रखते थे। तो गोया के, और बड़ी इसमें गोया की मुनासबत भी होती थी। तो बिनते मखास कहते थे कि अब उसकी माँ का दूसरा बच्चा हो रहा है, फिर बिनते लबून कि अब उसकी माँ उसको दूध दे रही है, फिर हिक्का,
کہ اب وہ خود یہ والی، اب جو تیسرے سال جس کی مکمل ہو گیا، اب اس کو تھوڑے بہت اس پر بوجھ لا سکتے ہیں، اس پر وہ لا سکتے ہیں جزا، اب وہ مکمل جوان ہو گئی ہے، 5ویں سال میں داخل ہو گئی ہے، تو اس طرح سے انہوں نے اس کے نام گوئے کہ کیا تھے، رکھے تھے۔ یہ اب سمجھ میں آ گئے؟ جی سر۔ جی، پڑھیں آگے۔ جی، تو یہ بکری اب آگے سب بکریوں کی طرف۔ جی، فرمایا وفی شائی، بکریوں کا نصاب آسان ہے، وہ زیادہ مشکل نہیں۔ بکریوں میں فی کل 40 شاتن شاتن، ہر 40 میں ایک بکری ہے، الا 20 و 100، 120 تک، 120 تک کہ ایک بکری ہے، ہر 120 تک، یعنی ہر 40 میں بکری واجب ہو گئی، اور یہی بکری چلے گی کب تک؟ 120 تک، یعنی اگر 80 ہو گئے تب بھی ایک بکری، 100 ہو گئے تب بھی ایک بکری، 120 بکریاں تک یہی ایک بکری چلے گی۔ فَإِذَا زَادَتْ، جب 120 پر ایک بکری اضافہ ہو جائے، فَشَاتَانِ إِلَى 200، تو اس میں دو بکریاں ہیں 200 تک، ٹھیک ہے۔ فَإِذَا زَادَتْ، جب اس پر ایک بکری اضافہ ہو جائے، فَثَلَاثُ شِيَاءٍ، تو تین بکریاں ہیں، إِلَى 300، 300 تک۔ فَإِذَا زَادَتْ عَلَى 300، جب 300 پر بڑھ جائے، ففی کل مئتی شاتن شاتن، تو اب ہر 100 پر ایک بکری واجب ہوتی جائے گی، ہر 100 پر ایک بکری۔ ثم لیس فی شیء حتی تبلغ 100، یعنی پھر اس پر کچھ نہیں ہوگا یہاں تک کہ 100 تک پہنچ جائے۔ دیکھو اس کو تھوڑا سا سمجھے، 40 بکریاں جب ہو جائے، بکریوں سے یہاں مراد ہے بھیڑ ہے یا بکری ہو، کوئی بھی ہو، جب وہ 40 ہو جائے تو اس میں ایک بکری ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی 39 تک کوئی زکوٰۃ نہیں ہے؟ 39 تک کوئی زکوٰۃ نہیں، بالکل ایسے ہی، 39 تک تو استاد جی وہ جو 39 تک 39 کوئی زکوٰۃ نہیں، جب 40 وہ ہو جائے تو ایک بکری، ٹھیک ہے۔ استاد جی وہ جو پھر 39 ہیں جب وہ مال جی جی، زکوٰۃ میں تو شمار ہوں گی نا 39 بکریاں؟ نہیں نہیں، 39 میں کچھ نہیں ہے، جب 40 ہوں گے تو بکری آئے گی، نہیں نہیں استاد وہ جی مال وہ زکوٰۃ مال، میں ہے ہی نہیں۔ ہاں، اچھا وہ مال زکوٰۃ میں بھی نہیں آئے گی؟ نہیں مال زکوٰۃ میں نہیں آئے گی، جی بات صحیح سمجھ ہو میں آ گئی، ٹھیک، یعنی وہ جی نصاب ہے نا، صحیح۔ نصاب کا مطلب ہوتا ہے وہ منیمم مال کہ آدمی زکوٰۃ دینے کا اہل ہو جاتا ہے، جیسے دراہم میں 200 درہم ہے نا، تو 200 درہم سے کم میں چاندی ہوگی تو اس میں زکوٰۃ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں بھی ایسا، تو گویا کہ جب تک 40 بکریاں نہیں ہوگی تو زکوٰۃ آئے گا نہیں، جب 40 ہو جائے تو ایک بکری، ٹھیک ہے، پھر 120 تک یہی چلے گی، جب 121 ہو جائے تو دو بکریاں، یہ بات ذہن میں رکھنا ہے، 121 جب ہو جائے تو دو بکریاں، اب یہ 200 تک چلے گا، ٹھیک ہے، پھر جب 201 ہو جائے تو تین بکریاں، 201 ہو جائے تو تین بکریاں، اب 201 کے بعد حدیث میں آ رہا ہے کہ ہر 100 میں ایک بکری ہے، اب ہر 100 میں ایک بکری کیسی ہوگی؟ تو اب جو ائمہ ثلاثہ وغیرہ اس کو اس طرح سے کہتے ہیں کہ 201 سے لے کر 299 تک کچھ نہیں، تو اب 301 پر ایک بکری ہوگی، پر نہیں 301 پر ایک بکری ہوگی، اور پھر 400 میں چار بکری ہوں گی، 500 میں پانچ بکریاں ہوں گی، تو اس طرح سے گویا کہ وہ چلے گا، لیکن تھوڑا سا کچھ لوگ اس طرح سے کرتے کہ نہیں، 300 پر بکری بدل جائے گی، یعنی تھوڑا سا فرق یہ تھوڑا سا ہے کہ وہ 100 پر جو بکری چلے گی، جب وہ 100 سے بڑھ جائے، مثلا 301 ہو جائے پھر بکری بڑھے گی، یا جب 300 پر پہنچتے ہی بکری بڑھ جائے گی، تھوڑا سا یہ اختلاف ہے، لیکن بہرحال پھر ہر 100 پر ایک بکری ہوگی، تو گویا کہ اس طرح سے بکریوں کا نصاب ہے، وہ بکریوں کا نصاب تھوڑا سا آسان ہے نا، یہ مشکل ہے جی اونٹوں سے آسان ہے سر تو سے کافی آسان ہے، اصل میں چونکہ بکریاں زیادہ ہوتی تھی نا، تو اس لیے وہ اس میں ظاہر اونٹ تو بڑے مہنگے ہیں نا، اور اتنے زیادہ اونٹ ہوتے بھی نہیں تھے، لیکن بکریاں تو بہت زیادہ ہوتی ہیں، ہزاروں میں ہوتی ہیں، تو اس لیے اس کو پھر ہر 100 پر ایک بکری کو رکھا گیا ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی یا نہیں آئی؟ جی سر۔ اب تھوڑا سا آگے، مشکل تو نہیں ہے لیکن تھوڑا سا زکوٰۃ کا اس پورا کنسپٹ جو ہے نا، یہ سمجھنے والی چیز ہے اس میں، جانوروں کے حوالے سے خاص طور پر۔ اب اس میں جملہ ہے ولا یجمع بین متفرق ولا یفرق بین مجتمع مضافۃ الصدقہ، یہ ایک جملہ ہے، اس جملے کیا ہے؟ الگ الگ مال کو اکٹھا نہیں کیا جائے گا، ولا یفرق بین مجتمع، نہ اکٹھے مال کو الگ الگ کیا جائے گا، مضافۃ الصدقہ کے کردار سے، الگ الگ مال کو ایک نہیں کیا جائے گا، نہ ایک مال کو الگ الگ کیا جائے گا صدقے کے ڈر سے۔ اس جملے کو سمجھنے سے پہلے آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو جانور ہیں، بکری ہے یا اونٹ ہے، ظاہر ہے یہ کبھی
शराकत के भी होते हैं ना, पार्टनरशिप के होते हैं, दो या दो लोगों ने पार्टनरशिप करके लिया हो, ठीक। तो अगर पार्टनरशिप करके ये जानवर लिए हो तो जक़ात कैसे आएगी? तो इसमें अहनाफ का मजहब तो बड़ा सिंपल है। अहनाफ का मजहब ये है कि जक़ात हर मालिक के माल पे खुद आएगी। वो दोनों अलग अलग माली शुमार होंगे, ख्वाह वो पार्टनरशिप करके उसको एक समझ रहे हैं। क्या मतलब? मसलन 80 बकरियां हैं, दो आदमियों की 80 बकरियां हैं। अब 80 बकरियों में 60 बकरी के बकदर माल एक पार्टनर का है, 20 बकरियों के बकदर माल दूसरे पार्टनर का है। तो अहनाफ के नज़दीक जो 60 वाला पार्टनर है, चूंकि वो निसाब है, तो उस पर बकरी होगी, 61 बकरी होती है ना, 40 पर एक बकरी वाजिब होती है 120 तक, तो 60 वाले पर एक बकरी होगी, ठीक है। तो जो 20 वाला है उस वो चूंकि उसका इसको पहुंचने नहीं, उस पर ज़कात आएगी नहीं। आना मतलब क्या है कि पार्टनरशिप वाले पे हर पार्टनर का अलग अलग देखा जाएगा कि वो निसाब पहुंच रहा है या नहीं। अगर जिसका निसाब को पहुंच रहा है उस पर ज़कात आएगी, और जिसका निसाब नहीं पहुंच रहा उस पर ज़कात नहीं आए। यह है अहनाफ का मजहब। अब ये अहनाफ का मजहब आप लोगों को समझ में आ गया? जी सर। हाँ, शाबाश। अब आप आ जाएं अइमा सलासा का मजहब। अइमा सलासा पार्टनरशिप वाले माल को दरअसल एक शुमार करते हैं। हम फिलहाल आगे नहीं जाते, इसी जुमले को समझें। अइमा सलासा पार्टनरशिप वाले माल को एक शुमार करते हैं। कैसे हैं? अइमा सलासा कहते हैं कि जानवरों के पार्टनरशिप की दरअसल दो सूरतें हैं, दो किस्में हैं। और ये आज भी चलती हैं, उस जमाने में भी चला करती थी। एक तो पार्टनरशिप ऐसा है कि बकरियां मालूम नहीं है, मालियत मालूम है। जैसे दो आदमियों ने मसलन 10 लाख इकट्ठे किए, 5 लाख एक के, 5 लाख दूसरे को, और से बकरियां खरीद ली। जाहिर है वो फिर हर बकरी में हर हर आदमी शरीक होता है ना, यानी हर हर बकरी में हर हर आदमी का हिस्सा होता है, दोनों पार्टनरों का। तो ऐसे पार्टनरशिप को कहा जाता है तिजारत की इस्तिलाह में या फ़िक़ह की इस्तिलाह में खुलततुश्शुयू। खुलततुश्शुयू का मतलब होता है ऐसी पार्टनरशिप जिसमें हर हर जुज में दोनों पार्टनरों का हक होता है। अब देखो, अगर एक बकरी मरेगी इस इज्तिमाई माल में से, तो दोनों का आधी आधी बकरी चली जाएगी ना। तो वह कि इसमें हर हर बकरी में दोनों का हिस्सा होता है। एक पार्टनरशिप होती है खुलततुश्शुयू वाला, कि जिसमें हर एक की बकरियां मालूम नहीं है, हर एक का माल मालूम नहीं है, दोनों इकट्ठे तौर पर हर हर बकरी में या हर हर ऊंट में शरीक है। एक तो खुलततुश्शुयू है, ये पार्टनरशिप चलती है। एक दूसरी पार्टनरशिप होती है, उसको कहते हैं खुलततुल जवार। खुलततुल जवार का क्या मतलब है? पुराने जमाने में ऐसा होता था कि दो मालदार लोग होते थे, मालदार से मुराद है जिनके पास बकरियां वगैरह हो, वो दोनों पार्टनरशिप कर लेते थे। पार्टनरशिप कैसे कर लेते थे? एक आदमी के पास भी 40 बकरियां हैं, दूसरे के पास भी 40 है बकरियां, सबकी अपनी अपनी है। अब उन दोनों को उन्होंने इकट्ठे पालने का पालते हैं कैसे? दोनों के लिए एक बाड़ा बना लेते थे, दोनों एक बाड़े में रहते थे। दोनों के लिए एक चरवाहा रख लेते थे, दोनों एक चरवाहा उसको लेके जाता था। दोनों के लिए दूध का बर्तन भी एक होता था, सबको इकट्ठा धोया जाता था, फिर दूध तकसीम करते थे। और इसी तरह दोनों का जो एक होता है ना, एक नर जानवर जो उनको हामला करता है, वो भी दोनों रेवड़ों के लिए एक होता था। दोनों के लिए पानी पीने की जगह भी एक होती थी। और इसी तरह कुत्ता जो रेवड़ की हिफाजत के लिए रखा जाता था, वो भी एक होता था। तो इसमें अब क्या है कि पार्टनरशिप ऐसी है कि माल तो हर एक का, लेकिन उस माल को जो पाला जा रहा है वो पार्टनरशिप के तरीके से। तो दोनों एक चरवाहा से पाले जा रहे हैं, दोनों को इकट्ठे एक चरागाह में किया जा रहा है, दोनों को एक बाड़े में बांधा जा रहा है। दोनों को है कि जैसे एक आदमी का माल है, लेकिन माल उधर मालूम है कि मैं, अब वो ना मालदारों को ज़ाहिर है अपनी बकरियां और अपना माल अच्छी तरह से उनको तमीज़ होती है कि हमारे यहाँ ये आपका माल है। तो गए कि इसको कहते हैं खुलततुल जवार, यानी कि माल तो मालूम है, लेकिन गोया कि ये अब आयम सलासा ख्वा खुलततुल जवार हो या खुलततुल शुयू, हम इसमें नहीं जाते। आयम सलासा पार्टनरशिप को देखते कैसे हैं? आयम सलासा कहते हैं कि पार्टनरशिप एक आदमी के माल की तरह शुमार होगी, वो दो आदमियों का माल नहीं है। अब ये नतीजा कैसे निकलेगा? मैं आपसे पूछना है, जवाब आसान है। दो आदमी तो हैं, उनके पास 80 बकरे हैं, 40 की मालियत एक की है, 40 दूसरे।
خواہ وہ خلطۃ الجوار یا خلطۃ الشوی، فرق نہیں پڑتا، 80 بکریاں ہیں۔ تو آپ بتائیں احناف کے یہاں ان 80 بکریوں میں کتنی بکریاں لازم ہوں گی، اور ائمہ ثلاثہ کے یہاں کتنی بکریاں لازم ہوں گی؟ احناف کے ہاں 2 بکریاں، احمد ثلاثہ کے ہاں 1 بکری۔ شاباش! احناف کے یہاں 2 بکریاں کیوں ہوں گی؟ کیونکہ 40 ایک مالک، تو 40 پر ایک بکری آتی ہے، 40 دوسرے مالک کی ہے تو اس پر ایک بکری آئے گی۔ لیکن ائمہ ثلاثہ چونکہ خلطت والے مالک ایک شمار کرتا ہے، تو یہ جس طرح ایک مالک کے پاس، تو جب ایک مالک کے پاس 80 بکریاں اور 100 سے پہلے پہلے تو ایک بکری آتا، لہٰذا اس میں بھی کیا آئے گی؟ ایک بکری آئے گی۔ اب یہ بات سمجھ میں آ گئی یا نہیں آئی؟ تو کیا میں جو ہے وہ اس طرح پارٹنرشپ کو گیا کرتے ہیں۔ اب یہ پارٹنرشپ والا مسئلہ سمجھ میں آ گیا۔ اب آپ آئے اس جملے کی تشریح، اب آپ کو اس جملے کی تشریح سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ احناف کیا اس ایک تشریح ہے کہ جو partnership پر الگ الگ مال آتا ہے اور ایک آدمی پر الگ مال آتا ہے، تو اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ جو مالکان ہوتے تھے نا، وہ لالچ کرتے تھے۔ کبھی زکوٰۃ وصول کرنے والا لالچ کرتا تھا، کیسے؟ دو دو اکٹھے بھائی ہیں، یا دو مثلا گھر ہے اکٹھے، دونوں کے پاس 80 بکریاں، ایک کے پاس بھی 40 ہے، ایک کے بھی پاس 40 ہے۔ تو زمانے میں یہ ہوتا تھا، ہر سال کے آخر میں حکومت کی طرف سے نمائندہ آتا تھا، اسے سائی کہا جاتا تھا یا عامل کہا جاتا تھا، وہ زکوٰۃ وصول کرتا تھا، یہ مسئلہ آگے آئے گا، تو کہ وہ حکومت کے پاس لے کے جاتا تھا۔ تو جب زکوٰۃ وصولنے کا ٹائم آ گیا تو ان دو پڑوسیوں نے کہا اس طرح سے کرتے ہیں، ایک پڑوسی سے کہا تو کہ یہ میرا مال ہے، تو اب وہ آتا تھا، ظاہر اس کو تو نہیں پتا، تو وہ آتا تھا، وہ کہتا تھا یہ ایسے ہے، وہ چلو 80 میں ایک بکری دے دے۔ اب 80 میں ایک بکری جب گیا، تو اب بتائیں دونوں مالکوں کو فائدہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اگر وہ الگ الگ رکھے تو ہر ایک کے مال خرید جاتی نا۔ تو جب انہوں نے ایک آدمی کا مال ڈکلیئر کر دی، 80 میں کتنی بکریاں آ گئی؟ ایک بکری آ گئی۔ یہ بات اب سمجھ میں آ گئی؟ تو اب اس میں فائدہ کس کو پہنچا؟ مالکوں کو۔ اس میں فائدہ کیوں پہنچا؟ مالک کو۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ اگر یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی تو پھر میں اگلی بات کی طرف جاتا ہوں۔ جی، اب اگلے میں پھر کیا تھا؟ کبھی کبھی لالچ سائی کرتا تھا، مل کے بس بکری ہے، تو اب دیکھو یہاں اس نے زکوٰۃ تھی، اس نے 80 کو 2 گروپ میں ڈیوائڈ کر کے زیادہ زکوٰۃ لے لی۔ تو یہ وَلَا متفرقین ولا يفرق بین مجتمعین، یہ مالک کو بھی کو بھی خطاب ہے، کہ مالک کو یہ کہا جا رہا ہے کہ زکوٰۃ کم کرنے کے لیے نہ اکٹھے مال کو الگ کرو، نہ الگ مال کو اکٹھا کرو، اور سائی کو کہا جا رہا ہے کہ زکوٰۃ بڑھانے کے لیے نہ اکٹھے مال کو الگ کرو، نہ کم مال کو اکٹھا کرو۔ دیکھو کبھی کبھی وہ کم مال کو اکٹھا کر لیتا تھا سائی، کیسے؟ دو آدمی ہیں، ایک کے پاس 20 بکریاں، تو دیکھو کبھی ایک سائی کیا کرتا تھا، مثلا دو آدمی ہیں، ایک کے پاس 20 بکریاں، دوسرے کے پاس بھی 20 بکریاں، تو وہ کیا کرتا تھا؟ وہ کہتا تھا یا تو نہ اس مالک پر آ رہے نہ اس پر، وہ کہتا تھا نہیں یہ 40 بکری، تو ان کو اکٹھا کر کے ایک بکری لے کے چلا جاتا تھا۔ تو فرمایا ایسا نہ کرو، اگر الگ مالکوں کا تو الگ مالکوں کا پاس دو، اگر ایک مالک کا مال ہے تو ایک مالک کے پاس رہو، نہ کم کرو۔ اب یہ والا جملہ سمجھ میں آ گیا کہ الگ الگ مال کو اکٹھا نہ کرو، فرق مخاف صدقہ کے ڈر سے۔ سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ جی جی صحیح ہے۔ شاباش! تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس جملے کا مقصد یہ، اس لیے پہلے وہ پارٹنرشپ والی مال اس لیے سمجھ میں سمجھانی پڑی، تاکہ وہ تھوڑا سا نا آپ کو یہ پورا پس منظر سمجھ میں آ جائے کہ کیا ہے۔ تو اب یہ گویا کہ اس جملے کی تشریح یہ ہے کہ اس میں دونوں کو خطاب ہے، مالک کو بھی، مالکوں کو بھی، اور سائی کو بھی۔ سائی کو کہا جا رہا ہے کہ زکوٰۃ بڑھانے کے لیے اس طرح سے نہ اکٹھے کو اکٹھا کرو، نہ اکٹھے کو الگ الگ کرو، اور مالکوں کو بھی کہا جا رہا ہے کہ زکوٰۃ کم کرنے کے لیے نہ اکٹھے کو ایک کرو، نہ اکٹھے مال کو الگ الگ کرو، اس طرح سے نہ کرو، جو مال جیسا ہے ویسے ہی رہنے دو۔ تو یہ گویا کہ یہ اس کا یہ ایک تشریح ہے۔
चले जी ना काफी आज, तो आप इसको जरा याद कर ले। तो अब थोड़ा सा आयमा सलासा की फिर की तशरीह होगी, उसको हम करते हैं। या ये वक़ा मिन खलीतैन फहिमाए अजफनी सविया, इस जुमले की तशरीह, फिर अगले जुमले की तशरीह। थोड़ा सा कम्प्लेक्स तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा किताब सलात से थोड़ा सा मुश्किल है ना। लेकिन बहरहाल अच्छी बहस है, एक बेहतरीन किस्म की बहस है। बहुत सारा इसमें गोया कि नई किस्म की मालूमात भी हैं। तो इसलिए इसका ज़रा थोड़ा सा तकरार कर ले। और अगर ना समझ में आए तो आप ग्रुप में भी फिर पूछ सकते हैं कि वो चीज़ हमें नहीं समझ में आई, यहाँ बता दो, या फिर अगले हफ्ते में इंशाल्लाह जब आएंगे तो भी मैं बताऊंगा। अगर इसके लिए आप थोड़ा सा ना दरस तिरमिज़ी देख लें तो और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, मज़ीद वाज़ेह हो जाएगा। यहाँ तक जो हमने पढ़ा है, आगे नहीं, आगे फिर हम इंशाल्लाह दोबारा तो गए कि एक तो निसाबात याद करो, बकरियों का निसाब, ऊँटों का निसाब। इंशाल्लाह मैं उसके वो बनाता हूँ टेबल। और इसी तरह उसके बाद ये जो जुमला है वला युज्मउ बैन मुतफर्रिकिन, जो पार्टनरशिप की दो सूरतें हैं वो याद करो। और इस जुमले की जो तशरीह है, ये जो है ना, इसको ज़रा देख ले। तो ये हो जाएगा या नहीं? जी उस्ताद जी, इंशाल्लाह ताला। चलो जी, ठीक है। ऊपर परेशान नहीं होना कि शायद किताब ज़कात मुश्किल है, मुश्किल नहीं है, बस उसमें यही है बात, थोड़ा सा मुश्किल समझा, आगे फिर आसान है। फिर भैंसों का निसाब है, वो बड़ा आसान है बिल्कुल, वो से भी। फिर उसके बाद ज़ाहिर है माल तिजारत का है, वो आसान है। माल तिजारत सोने चांदी के साथ नापा जाता है। फिर उसके बाद आता है कि ये फसलों का निसाब, फसलों का निसाब भी आसान है, कि जितनी भी फसल निकल है उसका 10वां या 20वां देना होता है। तो कह के आगे कोई मुश्किल नहीं है, बस ये थोड़ा सा मुश्किल था। जी ठीक है। जी ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।